اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فسالو اہل الذکر قال النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انا مدینة العلم و علی بابها او کما قال النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قال اللہ تبارک و تعالیٰ في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آليك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلکہ وآسخابکہ یا خاتم النبیین الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلکہ وآسخابکہ یا رحمت للعالمین بعد از حمد و سنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس کے اندر حدیعہ درود اسلام کا نظرن عقیدت پیش کرنے کے بعد دعا ہے رب قدیر میری اور آپ کی حاضری قبول فرمائے میرے سمیت تمام کے والدین کی اللہ تعالیٰ کامل بخشش اور مغفرت فرمائے جن کے زندہ ہیں رب کائنات انہیں صحت کاملہ آج لاتا فرمائے رجب شریف کا مہینہ ہے جہاں باقی موضوعات ہیں وہیں پہ تیرہ رجب شریف کو مولا علی شر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کی ولادت باسادت ہے آپ والدہ کی طرف سے بھی اور والد کی طرف سے بھی پکے ہاشمی تھے حضور کے ساتھ رشتہ سکے چچا کے بیٹے تھے چچا زاد بھائی حضرت علی حضور کے تھے پھر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ تزارہ سلام اللہ علیہ کا نکاح حضرت علی سے کر کے اپنا داماد بنایا یہ رشتہ داری تھی حضور کے ساتھ حضرت علی کی پھر ایک مقام ایسا بھی آیا مکہ سے ہجرت کر کے جانے والے صحابہ مدینہ منورہ میں مہاجر ٹھہرے اور جو پہلے صحابہ وہاں موجود تھے وہ انصار ٹھہرے مہاجر ہجرت کرنے والے انصار مدد کرنے والے مددگار یہ اللہ تعالیٰ نے ان کی صفت قرآن کے اندر بیان کی ہے کہ یہ مددگار ہیں مدد کرنے والے ہیں اب انہوں نے مدد کیسے کی میرے کریم اکالسلاۃ اسلام نے ان کو بھائی بھائی بنایا وہ خون کے رشتے کے تسلسل سے بھائی نہیں تھے وہ کلمے کے اعتبار سے بھائی تھے مومن بھائی تھے جس جسے قرآن نے کہا انمن اخوا حضور نے ایک کو ایک کا بھائی بنا دیا دوسرے کو دوسرے کا بھائی بنا دیا حضرت علی رہ گئے میرے کریم آقا علیہ السلام نے جب دیکھا تو حضرت علی کی آنکھوں میں آنسو تھے حضور نے جب دیکھا تو فرمایا علی جی آقا کیا ہوا کا آپ نے سب کو بھائی بھائی بنا دیا ہے مجھے کسی کا بھائی نہیں بنایا تو پھر میرے کریمہ کال سلاۃ السلام نے ارشاد فرمایا انتا فر دنیا والآخرہ علی تو دنیا پہ بھی مصطفیٰ کا بھائی ہے آخرت میں بھی مصطفیٰ کا بھائی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضور کی محبت اور پھر حضرت علی نے ساری زندگی آغوش محبت رسول میں پرورش بھی پائی پھر جوانی پھر بڑھاپا حضور کے دامن میں گزارا علماء سنت کا یہ موقف ہے کہ حضرت علی کی ولادت کابۃ اللہ کے اندر ہوئی تین چار دن گزر گئے حضرت علی نہ لب کھولتے ہیں نہ آنکھیں کھولتے ہیں ماں تو پھر ماں ہوتی ہے ماں اب اپنے ہاتھوں کے ساتھ تو گلا دبا نہیں سکتی کہ پتر نبی نہ ہے رب نے نعمت دی ہے پر ادھوری دی ہے آج کل کی آرٹیفیشل مائیں ہوتی ہیں تو پھر اور بات ہے صبح اٹھو تو اخبار میں سرخی نظر آتی ہے کہ کوئی ماں اپنے بچے کو کوڑا دان کے اندر پھینک گئی ہے شام ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ ماں نے اپنے چار بچوں کو مار ڈالا ہے اس لیے میں نے کہا یہ آرٹیفیشل ہیں کیونکہ جو پراسس رب کائنات نے رکھا ہے اس کو آج فالو نہیں کیا گیا حضرت علی کی ولادت ہوئی تین چار دن گزرے حضور تشریف لے گئے اپنی چچی کے گھر حضرت فاطمہ بنت اسد سلام اللہ لیا. یہ صرف چچی نہیں تھی میرے کریم اکالیہ اللہ تو اسلام فرمایا کرتے تھے کہ میری ماں کے بعد جس نے ماں بن کے پالا ہے وہ علی کی ماں ہے باقی تو حضور کو تو پالنے والا کون ہے میرے کریم کال علیہ و والسلام تو تشریف لائے تو پوری امت کو سنبھالا رشتے کے اعتبار سے جو پیار ملا محبت ملی جیسے ماں کرتی ہے حضور فرماتے ہیں میری ماں کے بعد جس نے مجھے پیار دیا ماں والا وہ میری چچی حضرت فاطمہ میرے اصد ہے حضور تشریف لے گئے تو کہا چاچی مبارک ہو امان تھی آنکھوں سے چھم چھم آنسو زبان لڑکھڑا رہی ہے تو رب نے بیٹا تو دیا نعمت دی لیکن یہ نبی نہ آئے تو میرے کریم کالیہ علیہ تو نے مسکرا کے فرمایا ماں نہ رو محمد تو آیا ہی اس لیے ہے جو روتے ہیں ان کو چپ کروانے کے لیے اب میرے لیے میرے ہوتے ہوئے آپ تو نہ روئے نا میرے تو دربار میں پتھر آ جائیں تو وہ بھی بولتے ہیں ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت علی کو غسل حضور نے دیا اسے تسلسل سے پھر حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو وصال کے بعد حضرت علی نے غسل دیا حضور نے جس طرح کوئی پیار والا رشتہ ہے نا وہ بچوں کو اٹھاتا ہے اپنے منہ کے قریب کرتا ہے پیار کا رشتہ نبھانے کے لیے علماء نے لکھا ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت علی کو اپنے ہاتھوں پہ لیا اور قریب کیا قریب کر کے میرے پاک نبی نے اپنے لب مولا علی کے لبوں کے قریب کیے علی نے لب بھی کھول دیے آنکھیں بھی کھول دی اب یہ اتفاق تھا یا رب کا کا انعام تھا میں تو سمجھتا ہوں کہ انعام تھا ذرا دیکھیں مولا علی بچپن لب مولا علی کے زبان مصطفیٰ کریم کی بیٹا حسن آیا تو زبان مصطفیٰ کریم کی بیٹا حسین آیا تو زبان مصطفیٰ کریم کی باپ بھی لطف اٹھا رہا ہے بیٹے بھی لطف اٹھا رہے ہیں تو یہ اتفاق نہیں یہ رب کائنات کا انعام تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ہو ساری زندگی بڑے پیار کے ساتھ حضور کے ساتھ وابستہ رہے سوائے غزوہ تبوک کے ہر غزوے میں شامل رہے جرت و بہادری کی بے شمار مثالیں ہیں لیکن میں نے حدیث پاک پڑھی انا مدینۃ العلم و علی الباب حضور نے فرمایا میں علم کا شہر ہوں علی اس کا دروازہ ہے دوسرا فرمان ہے انا دار الحکمہ و علی میں حکمت کا شہر ہوں علی اس کا دروازہ ہے تو وہ کتنا ہے بڑا لمبا واقعہ ہے میں اقتصار کے ساتھ عرض کرتا ہوں حضرت ابو بکر کے زمانے میں حضرت عمر کے زمانے میں حضرت عثمان کے زمانے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قاضی رہے جس طرح آج ہمارے وہ نام استعمال ہوتا ہے چیف جسٹس کا تو حضرت علی چیف جسٹس رہے اور پھر آج ہمارے اس معاشرے کا چیف جسٹس نہیں ہے کہ اندر فیصلہ کرے تو بار شور مچاؤ کہ ہمیں یہ فیصلہ قبول نہیں اس وقت جو قاضی فیصلہ دیتا تھا زمانے کا بادشاہ بھی قبول کرتا تھا کسی کی جرت نہیں میں ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کو صرف سمجھانے کے لیے کہ قاضی فیصلہ کرے تو پھر امیر المومنین بھی ہو خلیفہ وقت بھی ہو تو وہ قبول کرتا ہے حضرت عمر کا زمانہ ہے آپ خلیفے ہیں آپ مدینہ منورہ میں باہر نکلے تو آگے دیکھا کچھ لوگ آئے ہوئے ہیں ان کے پاس بڑا اچھی نسل کا گھوڑا ہے حضرت عمر نے جب دیکھا کوڑا پسند آیا کہا بیچنا ہے اس نے کہا جی بیچنا ہے تو آپ نے فرمایا بھائی اگر یہ میں اس کی ٹرائی لے لوں ٹرائی لے لوں چیک کر لوں دڑوا لوں اس نے کہا جی چیک کر لوں حضرت عمر فاروق خلیفہ وقت کوڑے کی لگام پکڑی سوار ہوئے کوڑا دوڑایا دڑاتے ہوئے گھوڑا گرا زخمی ہو گیا واپس تشریف لائے اسے کہا بھائی یہ لو تمہارا گھوڑا یہ میرے کام کا نہیں ہے اس نے کہا امیر المومنین گھوڑا خریدنا نہیں تھا تو زخمی کیوں کیا اب زخمی کیا ہے تو پھر خریدنا پڑے گا یا اس کی قیمت دینی پڑے گی کس کے ساتھ بات کر رہا ہے خلیفہ وقت کے ساتھ اللہ اکبر آپ نے فرمایا وہ رہی سامنے عدالت جاؤ جا کر عدالت میں مقدمہ دائر کرو جو عدالت فیصلہ کرے گی عمر اسے قبول کرے گا وہ گیا قاضی صاحب کے سامنے پیش ہوا اس نے کہا جی یہ معاملہ ہے توجہ قاضی صاحب نے کہا یہ معاملہ ہائی پروفائل ہے یعنی عام بندے کا نہیں ہے خلیفہ وقت کا ہے یہ فیصلہ آج ہی ہوگا سورج باغ میں غروب ہوگا فیصلہ پہلے ہوگا بلاؤ عمر کو ہو oh, oh. آج کے آج بھی یہ نظام ہو جائے بلایا ایک جانب خلیفہ وقت کٹہرے میں کوئی رائے تو نہیں کٹہرے میں حضرت عمر بولنے لگے قاضی صاحب نے کہا ہاں نہیں پہلے وہ بولے گا بولو اس نے کہا جی انہوں نے مجھ سے گھوڑا لیا ساری رداط سنائی عمر زخمی کیا ہے جی کہا یہ گھوڑے کی قیمت ادا کرو گھوڑے کی قیمت یہ گھوڑا تمہارا ہے اپنے بیٹے سے کہا قیمت دو جانے لگے قاضی صاحب نے کہا عمر نہیں یہ مسافر آدمی ہے اسے گھر لے جائیے اسے کھانا بھی کھلائیے سبحان سبحان اللہ اللہ یہ مسافر ہے گھر لے جائیے کھانا کھلائیے جانے لگے کہا عمر پردیسی آدمی ہے صرف کھانا ہی نہیں کھلانا سواری تم نے لے لیے اب اسے گھر تک بھی پہنچانا ہے یہ فیصلے ہیں یہ اسلام کے چیف جسٹس اور قاضیوں کے یہ فیصلے ہیں حضرت عمر بیٹے کو ڈیوٹی لگائی کھانا بھی کھلائے اور پھر اسے سواری لے کر گھر بھی چھوڑانا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو جب حضور نے گورنر بنا کے بھیجنے لگے نا تو حضور نے ایک وسیعت اور ایک نصیحت فرمائی کا علی جی آقا فرمایا جب بھی فیصلہ کرنے لگو تو ایک فریق کی بات سن کر فیصلہ نہ کرنا دونوں فریقوں کی پہلے بات سننا پھر فیصلہ کرنا یہ حضور کی نصیحت ہے اور مولا علی کی سنت ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ حضرت عمر کے زمانے میں قاضی تھے حضرت عمر کے پاس ایک کیس آ گیا ایک لڑکی آئی اس نے کہا امیر المومنین مجھے فلاں بن فلاں نے زیادتی کی ہے اس نے اپنے دامن پہ کوئی زہری اسباب بھی دکھائے حضرت عمر نے لڑکے کو بلایا لڑکا آیا تو آپ نے پوچھا لڑکے نے کہا میر المومنین مجھے رب کعبہ کی قسم ہے میں نے کچھ نہیں کیا حضرت عمر سر پکڑ کے بیٹھ کے کہ لڑکے کو سزا دوں وہ قسم اٹھا رہا ہے ہو <تصفح> سکتا ہے لڑکی جھوٹی ہو اگر لڑکی کو سزا دوں ہو سکتا ہے لڑکا جھوٹا ہو کل قیامت کا دن عمر کا گربان پکڑا جائے گا اللہ اکبر ہم تو ادھر سے سنتے ہیں ادھر ٹھوک دیتے ہیں ادھر سے سنتے ہیں ادھر ٹھوک دیتے ہیں اور ہمارے سامنے جو قسم اٹھائے ہم کہتے ہیں جھوٹ بولتا ہے بلکہ ہمارے معاشرے میں تو یہ عام ایک محاورہ ہے کہ جو جتنی زیادہ قسمیں اٹھاتا ہے وہ اتنا زیادہ چھوٹا ہوتا ہے ہم تو قسم پہ اعتبار ہی نہیں کرتے حضرت عمر سر پکڑ کے بیٹھے ہیں حضرت علی آ گئے جب حضرت علی آئے تو انہوں نے دیکھا کہا بھائی عمر کیا ہوا کہا یہ معاملہ آیا ہے یہ مقدمہ آیا ہے میں تو بیٹھا ہوں کہ کیا کروں اللہ اکبر حضرت علی نے دونوں کو بلایا دونوں کی بات سنی فرمایا باہر بیٹھو کعبائی عمر دو چار پانی کے پیالے گرم کروائے پانی گرم ہوا فرمایا بلاؤ لڑکی کو بلا کے مولائے علی نے وہ جو حضور نے فرمایا آنا دار الحکمہ و علی الباب میں حکمت کا شہر ہوں علی اس کا دروازہ لڑکی کو بلاؤ بلایا گیا حضرت علی نے اس کا دامن کرتا پکڑ کے نہ وہ گرم پانی اوپر انڈیلا اب وہ انڈا تھا بیچ میں زردی نہیں تھی اس نے وہ ڈرامہ کیا ہوا تھا جب پانی ابلتا ہوا ڈالا نا تو وہ انڈا ابل کے سامنے آ گیا آپ نے فرمایا بھائی عمر لڑکی جھوٹی ہے لڑکا سچا ہے حضرت عمر نے اس وقت کہا تھا اگر آج علی نہ ہوتا تو عمر ہلاک ہو جاتا ہو یہ ہے حکمت <laughs> <laughs> حضور نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا مجھ سے پوچھو سوال کرو جو پوچھنا چاہتے ہو اس کے بعد حضرت علی نے یہ اعلان کیا لوگو آؤ مجھ سے پوچھو جو پوچھنا چاہتے ہو ایک یہودی اس نے کہا چلو میں جاتا ہوں علی کو ہرانے کے لیے لاجواب کرنے کے لیے یہودی علیہ سنت کا ایمان ہے کہ علی نہ بز دل تھا اور علی لاجواب تھا میرے کریما کال اسلات اسلام نے فرمایا علی تو اس سے جو پیار کرے گا وہ مومن کرے گا اور جو تجھ سے دشمنی کرے گا وہ مومن نہیں ہوگا جو پیار کرے گا وہ مومن ہوگا جو دشمنی کرے گا وہ مومن نہیں ہے اور حضور نے فرمایا علی کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے علی کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے علی کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے حضرت علی نے جب اعلان کیا تو یہودی اس نے کہا میں اب علی کو لاجواب کرتا ہوں آ گیا مسجد کے دروازے پہ اسے پتا تھا کہ حضرت علی کو نماز سے بڑا پیار ہے حضرت علی کو نماز سے اولی بولو لو کہ درے میں تو کم ان نہ کہوں کہ نماز پڑھیا کرو حضرت علی کو نماز سے عجبی اولی بول حضرت علی کو نماز سے پیار ہے اور نماز پڑھیا کرو اور نماز اس واسطے نہ پڑھیا کرو کہ مولوی ان کے 14 رقم پڑھنی ہے مجبوری ہے پڑھنی ہے یا نماز اس واسطے پڑھنی ہے کہ بعد میں دعا کروں گا یا اللہ میرا ویزا لگ جائے اور نماز اس لیے پڑھو سجدہ اس نیت سے کرو کہ میرا رب سجدوں کو لے کے اس لیے نہیں کہ مجبوری ہے مزدوری ہے نہیں سجدہ کرو کہ میرا رب سجدوں کے لائق ہے وہ سجدوں کے قابل ہے کہ اسے سجدہ کیا جائے باقیوں سے مانگو مانگنے پہ کوئی پابندی نہیں وہ ناراض ہوتا ہے اگر نہ مانگا جائے تو مانگو لیکن سجدہ اس نیت سے نہیں ہونا چاہیے کہ چلو نماز پڑھوں گا سات چرتر دعاؤں میں کروں گا کرو دعاؤں لیکن سجدہ اس واسطے ہونا چاہیے کہ میرا رب سجدوں کے آئے گا وہ دروازے پہ آ گئے ادھر دیکھتا نماز کا ٹائم بھی تھوڑا رہ گیا اس کا ارادہ کیا حضرت علی آئیں گے میں دروازے پہ روک کر کہوں گا میرے سوال کا جواب دیں اگر جواب دیتے رہیں گے نماز رہ جائے گی اگر میرے سوال کا جواب نہیں دیں گے نماز کے لیے چلے جائیں گے میں پیچھے سے نعرہ لگاؤں گا علی بھاگ گیا میرے سوال کا جواب دیے بغیر کچھ اس طرح کے بھی لوگ ہوتے ہیں نا جو موقع کی تلاش میں ہوتے ہیں <laughs> بس صرف ہم نے نعرہ بلند کرنا دیکھا گے اللہ اکبر حضرت علی آئے توجہ بڑی آخری جملے حضرت علی آئے وہ دروازے رکے رکے علی میرے سوال کا جواب دے آپ نے فرمایا اور نہ دان پہلے سوال تو کر علی جواب دے سوال کیا نہیں شور مچا رہے ہو نہیں رکے میرا سوال بڑا لمبا ہے فرمایا بول کہنے لگا وہ بتائیں کہ کون سی چیزیں ہیں جو بچے دیتی ہیں کون سی ہیں جو انڈے دیتی ہیں مولا کائنات مسکرائے فرما شور تو اتنا مچایا ہوا تھا اتنا بڑا لمبا سوال کہا یہ لمبا نہیں فرمان نہیں تو اور گن مولا علی تمہیں بتاتا ہے دیکھ جن کے کان باہر ہیں وہ بچے دیتے ہیں جن کے اندر ہیں وہ انڈے دیتے ہیں تو گن را خالی نماز پڑھ کے آتا ہے مولا علی اندر سے نماز پڑھ کے باہر آئے کہا ابھی گن رہا ہے جی گن رہا ہوں کہا گنو ایک بھی اوپر نیچے ہوا نا پھر علی کے در پہ آ جانا صدیاں بیت گئیں تو اٹھے گورے کھوج لگ اسی مسلمان کی تحقیق نہیں نہ کرتے اسی کہ چلو ٹھیک ہے وہ تحقیق چ لگ گئے نے کہا مسلمانوں دے امیر علی نے ایک گل کی تحقیق کرو تحقیق کرتے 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 شتر مرگ اڈی وڈی بلائے پھر بھی انڈے دیا اتنے صدیاں پہلے جو بات مسلمانوں کا امیر کر گیا وہ آج بھی سچی ہے آؤ، اپنے اکابرین کے ساتھ پیار کرو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین سنم آمین واقر دعوان